Assalamu alaikum everyone, welcome back again my YouTube channel. Kaise hain friends, ummeed karti hoon guys sab bilkul theek honge, khairiyat se honge, khush honge. Meri dua hai guys Allah pak aapko theek rakhe aur aap always happy rahein. Aap always happy hokar guys last tak mere videos ko enjoy kijiyega. मेरे फ्रेंड्स के लिए अपने चैनल पर बहुत ही ब्यूटीफुल होम की डेकोरेशन पीसेस के गाइस ऑल आइडियाज देखने को मिलेंगे. जैसा कि गाइस आप फ्रेंड्स भी मेरे चैनल पर भी देख रहे हैं कि मेरे फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर लेटेस्ट और न्यू वीडियोस के साथ भी गाइस आउट स्टैंडिंग ऑल आइडियाज भी देखने को मिलेंगे बेस्ट पैटर्न्स के साथ भी और बहुत ही स्टाइलिश. ٹو بھی گائز نیو ڈیزائنگس میں فرینڈس کو بھی میرے چینل پر بھی دیکھنے کو مل رہی ہیں. گائز آپ خود بھی میرے چینل پر بھی دیکھتے رہیں گے اور اسی طرح سے آپ فرینڈس بھی میری بھی ویڈیوز کو ضرور انجوائے کرتے رہیں گے. میں آپ فرینڈس کے لیے بھی اپنے چینل پر ڈیکوریشنس کے بھی اعلیٰ آئیڈیاز بیسٹ ویڈیوز اور بیسٹ ڈیزائنکس بھی دیکھنے کو ملیں گی. نیو پیٹرنس کے ساتھ بھی امیزنگ اور نیو کلیکشنس بھی دیکھنے کو ملتے رہیں گے. امید کرتے ہیں غائزہ فرینڈس کو بھی میری آج کی ویڈیوز بہت پسند آئے گی اور اسی طرح سے ہی غائزہ فرینڈس بھی میری بھی ویڈیوز کو ضرور انجوائے کرتے رہیے گا. میں آپ گائز کے لیے بھی امیزنگ اور اسی طرح سے ہی غائز نیو پیٹرنس کے ساتھ بھی بیسٹ اور بہت ہی اسٹائلش ہوم ڈیکوریشنس میں بیڈس ڈیکوریشن، صوفا سیٹس ڈیکوریشنز اور ڈائننگ ٹیبل ڈیکوریشنس کے بھی گائز نیو ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی. وال ہینگنگ آئیڈیاز اور میکرم چیئرز اور گائز ہر طرح کے ہیں آل نیو کلیکشنس کے ساتھ بھی بیسٹ ویڈیوز اور بیسٹ ڈیزائنکس بھی آپ فرینڈس کو بھی میرے چینل پر بھی دیکھنے کو مل رہی ہیں. تب تک گائز آپ فرینڈس بھی مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے گا اور آپ خود بھی میری بھی ویڈیوز کو اسی طرح سے لاسٹ تک ضرور انجوائے کرتے رہیں. تاکہ میں آپ گائز کے لیے بھی اپنے چینل پر بھی اسی طرح سے نیو کلیکشنس کے ساتھ بھی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ گائز نیو ویڈیوز بھی دیکھنے کو ملیں گی. ڈیکوریشن کے بھی بیسٹ آئیڈیاز کے ساتھ بھی گائز ان میں بھی آل نیو کلیکشنس بھی دیکھنے کو ملتے رہیں گی.